أظهر دوالم من فقير عذر غائي روز محشر من پذیر ورحسابم رات و بینی ناگزیر از نگاه مصطفیٰ بنہا بغیر از نگاہ مصطفیٰ بنہا بغیر من آسیم من عاجزم من بے قسم حال مرا يا شافع روز جلم پرساں توئی پرساں توئی يا مصطفیٰ يا مجتبیٰ ارحم لنا ارحم لنا دست ہما بیچارہ را داماں توئی داماں توئی پکاریں گے سبھی حشر میں سرکار کہاں ہے سرکار بلائیں گے گناہگار کہاں ہے نعرہ تکبیر ذرا بلند آواز سے نعرہ لگائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت ایسے نہیں زور سے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری ایسے ہی قیامت کے دن پکاریں گے سبھی حشر میں کہ سرکار کہاں ہے لیکن سرکار بلائیں گے گناہگار کہاں ہے اور پروانہ جنت لیے ڈھونڈیں گے فرشتے کہ آل محمد کے وفادار کہاں ہے مل آدم دا کنک دا اک دائنا گل کیڑی دی سی سلیمان دا مل اک دمبا ہویا اسماعیل دا مل اٹی سوتر دی یوسف سلطان دا مل قسم رب دی دو اے جہان بھی نہیں کالی کملی والے جدر جدر بھی گئے بس ان بہن جو کسی سکون امیر بہن اللہ تو انہی خیر کرے جدر جدر بھی گئے جدر جدر بھی گئے جدر جدر بھی گئے وہ کرم ہی کرتے گئے کسی نے مانگا نہ مانگا وہ جھولی بھرتے گئے
Yeah.
کسی کو یا رسول اللہ کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیری رضا کے بغیر کہو گدا سے نہ دست طلب درام کرے یہ وہ در ہے کہاں ملتا یہ التجا کے بغیر نبی پہلے بھی آن دے تے جاندے رہے
مول لیندی نا یوسف نو او مول لیندی نا یوسف نو مول لیندی نا یوسف نو مول لیندی نا یوسف نو خدا آپ ہی بک جاندی تک لیندی زلیخا دے تصویر محمد دی تے کہندی کی کہندی ویکھیا ہوے نہیں کسے ٹکیا ہوے